अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, पॉइंट ऑफ ऑर्डर टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महा खान। व्यूवर्स, हुकूमत जुडिशल पैकेज की तैयारी कर रही है। क्या हुकूमत ने कौमी असम्बली में 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली है? क्या मौलाना फजलुर रहमान हुकूमत को वोट देंगे? ये कुछ ऐसे सवालात हैं जिनके जवाब अभी तक वाजे नहीं हैं। हम अपने आज के प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी शाकिर सोलंकी साहब। सर, मौलाना के बारे में कहा जा रहा है कि वो हुकूमत को वोट देंगे, तो आपकी इसके बारे में क्या इतलात हैं और क्या वाकई हुकूमत जुडिशल पैकेज की तैयारी कर रही है? मौलाना के पास गए थे सदर आसिफ अली जरदारी, सही। और उसके बाद फिर 2 दिन के बाद चले गए थे वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ। तो ख़बरें ये आईं ज़राए के हवाले से कि मौलाना के पास दोनों गए हैं जुडिशल पैकेज पर हिमायत लेने, और इससे पहले मौलाना की मुलाकात हुई थी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ, काजी फायज़ ईसा के साथ। और जुडिशल पैकेज का मतलब ये है कि जजेस से मुतल्लिक, अदालतों से मुतल्लिक जो कवानीन हैं, जिनका पीटीआई के जो हामी जजेस हैं वो उनको रीराइट कर रहे हैं, मुअत्तल कर रहे हैं, या उनका अपनी मर्ज़ी की तशरीह कर रहे हैं, तो उनको वाज़ेह करना है। और दूसरा, सुप्रीम जुडिशल कमीशन जो है, जो जजेस की तैनाती करती है, सही, उसके इख्तियारात कम करके पार्लिमानी कमेटी को इख्तियारात देना, क्योंकि पार्लिमान सुप्रीम है। सही। पार्लिमान सुप्रीम है तो पार्लिमानी कमेटी को ज़्यादा इख्तियारात होने चाहिए। तो जजेस ने जिस तरह सुप्रीम जुडिशल कमीशन को मिसयूज़ किया है, अपनी मर्ज़ी के जजेस, जूनियर जजेस, सीनियर्स का हक मार के, उनको बाईपास करके जूनियर्स अपनी मर्ज़ी के जो अपने शागिर्द हैं या अपने चैम्बर के हैं या उनकी मर्ज़ी से चलने वाले हैं, वो रखे हैं। वो अभी सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए हैं। हाई कोर्ट से होते होते सुप्रीम कोर्ट में भी ऐसा ही चल रहा है, हाई कोर्ट्स में भी ऐसा ही चल रहा है। तो इसको अब पार्लिमान इस पे गौर कर रही है कि इसको हम रिवर्स करें, और जजेस की जो तकर्रुर और तबादला है वो भी होना चाहिए हाई कोर्ट्स के जजेस का। कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फ़र्ज़ करें जजेस की तादाद जो है, उनमें से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में काम कर रहा है उसको कोयटा भी भेजा जा सके, कोयटा हाई कोर्ट में, उसको सिंध हाई कोर्ट में भी भेजा जा सके, उसको पेशावर हाई कोर्ट में भेजा जा सके, तो ये वफाकी हुकूमत के पास अख्तियार होगा। तो इस तरह के मुख्तलिफ आर्टिकल्स हैं आइन के, जिनमें ये तरामीम हुकूमत करने का प्लान कर रही है। और कल सदर ममलिकत के पास भी शाया था, आसिफ अली जरदारी के पास ऐवान सदर में, कल वज़ीर आज़म के पास भी शाया था, और सदर के पास तो तकरीबन इत्तेहादी थे, नून लीग का अपना इशाया था और वज़ीर आज़म का, और सदर के पास फिर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी थी, काफ लीग थी, और जो बीएपी है वो, और पीपल्स पार्टी, मुख्तलिफ जो माहिरीन हैं वो भी बुलाए थे। तो कहा यह जा रहा है कि जुडिशल पैकेज पे आइनी तरमीम पर बातचीत हो रही है। हो सकता है कल परसों इसी हफ्ते आइनी तरमीम हुकूमत पेश करे। एक आइनी तरमीम तो रूटीन की एक है, वो दानियाल चौधरी की कौमी असम्बली में पेश की गई है, और उससे पहले सेनेट में भी वो पेश हुई थी। वो है जजेस की तादाद बढ़ाना सुप्रीम कोर्ट में। सही। लेकिन एक तो वो भी इसके साथ रिलेट कर रही है। दूसरा, ये जो नई तरामीम करना चाह रही है हुकूमत, उसमें जजेस का नुकसान है। उसमें हो सकता है काजी फायज़ ईसा जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उनको हो सकता है एक्सटेंशन भी दें। काजी साहब ने तो कहा है कि मैं एक्सटेंशन नहीं लेना चाह रहा, लेकिन अगर हुकूमत कानून साजी कर देती है ना, तो फिर काजी कानून और आइन पर अमल दरामद करने वाला बंदा है। काजी कहेगा कि भाई देखें, हुकूमत ने कानून बना दिया है, मैं क्या करूं, मैं तो कानून का पाबंद हूँ, और उन्होंने एक्सटेंशन दी है, मुझे कंटिन्यू किया, मुझे 3 साल दे दिए, तो मैं मजबूर हूँ। काजी ये कह सकता है। तो ये जुडिशल पैकेज पे बात हो रही है। लेकिन मौलाना का जहाँ तक सवाल है, वो कल तक मेरी भी इतलात ये थी कि शायद मौलाना वोट दें, लेकिन कल मैंने रिकन्फर्म किया, क्योंकि मौलाना जरदारी साहब से मिलने के बाद लाहौर चले गए थे चौधरी शुजात हुसैन से मिलने, और वहाँ पे मीडिया टॉक जो की, उसमें एक बड़ा काम का जुमला कहा था। मौलाना ने कहा था कि पीटीआई और हमारे दरमियान 12 साल का गैप है। बिल्कुल 12 साल के इख्तलाफात हैं, दूरियां हैं, वो कभी हमारे दुरुस्त नहीं हो सकते। हमारे मामलात इतने ख़राब हैं पीटीआई और हमारे जेयूआई के, वो दोनों के मामलात ठीक नहीं हो सकते। एक जुमला ये। दूसरा, फिर मौलाना गए पार्लियामेंट हाउस में तकरीर की कौमी असम्बली में, उसमें मौलाना ने एक और जुमला कहा।
اس میں کہا کہ بھائی جعلی اسمبلی کہو، جعلی حکومت کہو، یا فارم 47 کی پیداوار کہو، جو بھی کہو، لیکن کام تو اسی سے چلانا ہے. صحیح. یعنی اس کا مطلب ہے اس سے اخذ یہ کیا جا رہا تھا کہ مولانا شاید حکومت کے ساتھ اندر خانہ کوئی معاملات طے کر لیے ہیں. لیکن کل میں نے پھر مولانا والی سائڈ سے کنفرم کیا، ریکنفرم کیا بلکہ، صحیح. تو مجھے کنفرم یہ ہوا کہ مولانا ووٹ نہیں دے رہے. اگر مولانا ووٹ نہیں دے رہے تو پھر حکومت کیا کرے گی؟ یہ ابھی حکومت دعویٰ کر رہی ہے صحیح. کہ ہم نے 2/3 پوری کر لی ہے، لیکن مولانا ووٹ نہیں دیں گے، یہ کنفرم کر. میں ابھی اسی طرف آ رہی تھی کہ آئین میں ترمیم کے لیے حکومت کو 2/3 ہونا بہت ضروری ہے، اکثریت ان کی، لیکن اگر مولانا ووٹ نہیں دیں گے تو پھر کیسے مینج کرے گی حکومت؟ حکومت 2/3 بنتی ہے 224 ممبران، اور حکومت کے پاس ہیں 212، تو 12 ابھی کم ہیں. صحیح. ان میں سے 8 مولانا کے پاس ہیں. اگر 8 مولانا کے ووٹ دے دیتے ہیں تو باقی حکومت کے پاس 4 رہ جائیں گے. 4 میں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ 8 جو ہیں ایسے آزاد ممبران ہیں جنہوں نے ابھی تک سنی اتحاد کونسل کو یا پی ٹی آئی کو جوائن نہیں کیا، سنی اتحاد کونسل کو جوائن نہیں کیا، صحیح. تو وہ آزاد ہیں. وہ اگر حکومت کو 4 ووٹ دے دیتے ہیں صحیح. تو ان پہ فلور کراسنگ کا قانون نافذ نہیں، لاگو نہیں ہوگا، ان پہ نااہلی کی تلوار نہیں لٹکے گی، تو وہ 4 بھی دے سکتے ہیں. لیکن اگر مولانا نہیں آتے تو پھر یہ ہوگا کہ 8 جو آزاد ممبران بیٹھے ہیں وہ حکومت اگر ان کو، اور میں نے کنفرم کیا ہے آزاد ممبران سے، انہوں نے کہا ہے کہ حکومت نے رابطے کیے ہیں. یہ کنفرم سورس نے بتایا ہے کہ حکومت نے ان سے رابطے کیے ہیں، اور حکومت کہہ رہی ہے ان کو کہ بھائی آپ ووٹ دے دیں. تو 8 اگر یہ آزاد ممبران چلے جاتے ہیں تو حکومت کے بن جائیں گے 124 اور 120، 112 تو ہے نا، اور 212 تو ہے نا، پھر 220 بن جائیں گے. پھر رہیں گے 4. تو 4 ہو سکتا ہے کوئی خفیہ خانہ کوئی دے دے، انڈر ہینڈ ڈیل ہوتی ہے نا، انڈر دا ٹیبل، بالکل وہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے. میں کسی کا نام تو نہیں لوں گا، لیکن کسی کے ساتھ ہو سکتی ہے کہ وہ ترمیم پہ ووٹ دے دیں کوئی. لیکن حکومت دعویٰ کیونکہ کر رہی ہے صحیح کہ ہم نے 2/3 میجارٹی حاصل کر لی ہے. کیسے کر لی ہے؟ جب مولانا ووٹ نہیں دیں گے، مولانا ووٹ دیں، مولانا کے 8 ممبران ہیں، مولانا ووٹ دیں تو پھر تو حکومت کی آسانی سے پوری ہو سکتی ہے. یہ ہم تبصرے کرتے رہے ہیں اپنے ویلاگس میں. تو لیکن مولانا اگر ووٹ نہیں دیتے تو پھر 8 آزاد کی ضرورت پڑے گی، اور 4 مزید لوگوں کی حکومت کو ضرورت پڑے گی، تب جا کے 2/3 میجارٹی ہوگی. صحیح. اچھا، یہ بھی تو ہو سکتا ہے حکومت آئینی ترمیم کرے اور سپریم کورٹ اس کو اٹھا کر باہر پھینک دے، کیونکہ ماضی میں بھی تو اس طرح ہوتا رہا ہے. بالکل ماضی میں ہوتا رہا ہے. یہ خدشات موجود ہے کہ حکومت اگر آئینی ترمیم کرتی ہے تو پھر سپریم کورٹ میں، کیونکہ اکثریت عمران حامی ججز کی بیٹھی ہے، عمران پروجیکٹ کے تحت جو ججز جن کو لایا گیا تھا، جو عمران خان کو، پی ٹی آئی کو ایکسٹرا آرڈنری بن مانگے ریلیف دے رہے ہیں، تو اکثریت اب اس وقت ان کی ہے. جس طرح ریزرو سیٹس میں جو فیصلہ دیا، وہ تو پی ٹی آئی نے ریزرو سیٹس مانگی بھی نہیں تھی، اور پی ٹی آئی کہہ رہی تھی کہ ہمیں نہ دیں اور سنی اتحاد کونسل کو دیں، ہمیں نہیں چاہیے. ہم نے تو درخواست نہیں دی، پی ٹی آئی پارٹی نہیں تھی. بالکل. جو درخواست آپ درخواست لے کے جائیں سپریم کورٹ میں کہ یہ میرا حق ہے مجھے دیں، اور سپریم کورٹ مجھے دے دے کہ میں نے درخواست ہی نہیں دی تھی، جس نے مانگی نہیں، جو کلیم ہی نہیں کرا، ان کو دے دیے. تو یہ ایکسٹرا آرڈنری ریلیف ہے. آئین اور 2 ججز لکھ چکے ہیں ان کے ساتھی کہ یہ آئین سے ماورا فیصلہ دیا گیا ہے، قانون سے ماورا، آئین اور قانون کے خلاف فیصلہ ہے. ادارے اس پر عمل درآمد کے پابند نہیں ہیں. یہ آئین کی کچھ شکیں معطل کر کے یہ فیصلہ دیا گیا ہے، ریلیف دیا گیا ہے، یہ کریٹ کیا گیا ہے فیصلہ ان کو ریلیف دینے کے لیے. یہ 2 ججز لکھ چکے ہیں. تو یہ تو بہرحال یہ تنازع ہے اپنی جگہ پر کہ کیا ہوگا. سپریم کورٹ اٹھا کے پھینک دے گی. اگر پھینک دے گی تو پھر لڑائی پڑے گی، تصادم ہوگا، دونوں اداروں کے درمیان لڑائی پڑے گی. اور پارلیمنٹ اس دفعہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پارلیمنٹ ڈٹ جائے گی سپریم کورٹ کے سامنے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بھی پارلیمنٹ کے ساتھ آن بورڈ ہے. چیف جسٹس بھی ہم خیال ہی ہیں، چیف الیکشن کمشنر بھی ہیں، مطلب باقی ججز جو ہیں، کچھ اور ججز بھی ہیں سپریم کورٹ میں بھی ہیں، ہائی کورٹ میں بھی ہیں، جو آئین اور قانون پر عمل درآمد کرنے کے قائل ہیں. تو میرا خیال ہے لڑائی بڑھے گی، اور شاید پارلیمنٹ اس دفعہ
عدالتوں کے سامنے ڈٹ جائیں. صحیح. جوڈیشل پیکج سے حکومت کو کیا کیا فوائد ہو سکتے ہیں؟ حکومت کو فائدہ یہی ہوگا نا کہ حکومت یہ جو عمران پروجیکٹ کے ججز ہیں ان کو تتر بتر کر دے گی. صحیح. اگر 8 ججز سپریم کورٹ میں بیٹھے ہیں یا ہائی کورٹ میں 6 ججز بیٹھے ہیں تو ان میں سے 2 کو کہیں بلوچستان بھیج دیا، 1 کو سندھ بھیج دیا تو وہ پھر اقلیت میں ہو جائیں گے نا. بالکل. اور پھر ادھر سے حکومت وہ بھی قانون سازی بھی ترمیم بھی کر رہی ہے کہ سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد بڑھا رہی ہے، تو ججز کی تعداد بڑھانے سے بھی فرق پڑ سکتا ہے. بالکل. اور لیکن اس کے لیے قاضی کو کنٹینیو کرانا، ایکسٹینشن دینا وہ ضروری ہوگا. اگر قاضی کو نہیں دیتے تو پھر یہ جو ججز کی تعداد بڑھا رہے ہیں، یہ قاضی کے دور میں اگر نہیں ججز بڑھتے تعداد بڑھتی تو پھر تو فائدہ وہ اٹھا لیں گے جو اگلا چیف جسٹس آئے گا. صحیح. تو حکومت کو فائدہ ہے لیکن حکومت کو فوری کرنا پڑے گا اور اس میں جتنا ڈیلے کرے گی اتنا نقصان ہوگا. بہت شکریہ. جی ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس. مزید اسی طرح کی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور دیکھتے رہیے پوائنٹ آف آرڈر ٹی وی. کل ملیں گے ایک نئی خبر کے ساتھ، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.